اگر آپ کو گھر بیٹھے گاڑی بیچنی ہو تو یہ میرا واٹس ایپ نمبر ہے، آپ اس نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں اور اس نمبر پر آپ اپنی گاڑی کی تصویر یا ویڈیو بنا کر بھیج سکتے ہیں، اور گاڑی کی تصویریں کم سے کم 5 سے 6 ہونی چاہیے اور آپ کی گاڑی فری میں ایڈورٹائز کی جائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں AJK موٹر کارس۔ امید کرتا ہوں کہ آپ سب جدہ ہوں گے اللہ تعالیٰ کے فضل تعالیٰ کے کرم سے۔ آج اس گاڑی کا ریویو کرنے جا رہا ہوں، وہ ہے سوزوکی بولان کا ڈبہ، 2011 ماڈل ہے اور راولپنڈی نمبر میں ہے۔ آج جو ہے اس کا ریویو کریں گے، تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ کاری ڈبہ بہت ہی پسند آئے گا۔ ریویو سٹارٹ کرنے سے پہلے آپ سے چھوٹی سی ریکویسٹ ہوتی ہے کہ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو کائنڈلی سبسکرائب کر لیں اور ساتھ بیل آئیکن ضرور دبائیں تاکہ آپ کو نئی اپڈیٹ ملتی رہے۔ ویڈیو جو ہے پوری واچ کیجیے گا تاکہ آپ کو پوری انفارمیشن مل سکے، اور جو اس کی ڈیمانڈ ہے وہ بھی آپ کو ان شاء اللہ اینڈ پر بتائیں گے۔ تو چلتے ہیں بنا ٹائم ویسٹ کے ہوئے گاڑی کا ریویو سٹارٹ کرتے ہیں۔ جی ناظرین، فرنٹ کا ریویو کر سکتے ہیں، ماشاء اللہ بہت شاندار گاڑی ہے، کوئی اسکریچ نہیں پڑے ہوئے۔ گاڑی جو ہے راولپنڈی نمبر میں ہے، سوزوکی کا ڈبہ بولان، 2011 ماڈل ہے، بالکل صاف گاڑی ہے۔ اور یہ گاڑی کی بیک سیٹ اپ دیکھ سکتے ہیں، کوئی اسکریچ نہیں پڑے ہوئے، تو ٹوٹلی جینون حالت میں ہے۔ اور انجن کی بات کی جائے تو انجن اس کا بالکل اوکے ہے، تو اس میں جو ہے سی این جی گیس جو ہے انسٹال کرائی گئی ہے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں گاڑی کی کنڈیشن، کوئی مین ایکسیڈنٹ نہیں ہے۔ تو یہ گاڑی کی رائٹ سائڈ آپ دیکھ سکتے ہیں، بالکل صاف گاڑی ہے۔ اور ٹائر کی بات کی جائے تو 4 ٹائر اس کے نیو ہیں اور الوئے رم ملیں گے اس میں آپ کو، جیسے کہ آپ اندر کی کنڈیشن دیکھ سکتے ہیں، پوشنگ وغیرہ کی ہوئی ہے انہوں نے۔ اور یہ اس کا ڈیش بورڈ ہے، بالکل صاف، روم جو ہے بالکل صاف ہے اندر سے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس کا سٹیئرنگ، سیٹیں وغیرہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اور یہ جو ہے بھائی جان نے مجھے چند تصویریں سینڈ کی تھی واٹس ایپ پر، کہہ رہے تھے کہ اس کی ایڈورٹائز کرا دیں، تو یہ جو ہے سیل کرنے کے لیے انہیں بھیجا ہے۔ تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ٹائروں کی کنڈیشن۔ پیچھے جو ہے آپ کو آواز آ رہی ہوگی شاہ شاہ، وہ جو ہے پونکھا لگا ہوا ہے اس کی آواز آ رہی ہے، اس کے لیے معذرت۔ تو یہ اس کا چھت آپ دیکھ سکتے ہیں، سیل ٹو سیل جو ہے جینون حالت میں ہے۔ تو یہ تھا آج کا ریویو، 2011 ماڈل کا ڈبہ سوزوکی بولان۔ تو امید کرتا ہوں کہ یہ آپ کو کا ڈبہ بہت ہی پسند آیا ہوگا۔ اس کی جو ڈیمانڈ ہے وہ ہے 6,80,000، جو اسے خریدے گا اسے مزید ڈسکاؤنٹ کیا جائے گا۔ اگر آپ کو ٹائم پر لینا ہو تو ٹائم پر مل جائے گا۔ تو اگر آپ کو رابطہ کرنا ہو یا گاڑی کی مزید معلومات چاہیے ہو تو آپ کو اسکرین پر شو ہو رہے ہوں گے، آپ مزید معلومات لے سکتے ہیں۔ تو ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا فرینڈ کے ساتھ تاکہ میری بھی رضائی ہو، اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ تو اسی کے ساتھ دیجیے اجازت، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا بھی خیال رکھیے گا، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ملوں گا، اللہ حافظ۔ اگر آپ کو گھر بیٹھے گاڑی بیچنی ہو تو یہ میرا واٹس ایپ نمبر ہے، آپ اس نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں اور اس نمبر پر آپ اپنی گاڑی کی تصویر یا ویڈیو بنا کر بھیج سکتے ہیں، اور گاڑی کی تصویریں کم سے کم 5 سے 6 ہونی چاہیے اور آپ کی گاڑی فری میں ایڈورٹائز کی جائے۔